اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يصف أهل النار فيمر بهم الرجل من أهل الجنة، فيقول الرجل منهم: يا فلان، أما تعرفني؟ أنا الذي سقيتك شربة. وقال بعضهم: أنا الذي وهبت لك وضوءا، فيشفع له فيدخله الجنة. رواه ابن ماجہ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آخرت میں اہل دوزخ صف باندھے کھڑے کیے جائیں گے، یعنی اہل ایمان میں سے کچھ لوگ بیچارے گناہگار ہوں گے جو اپنے بد اعمالیوں کی وجہ سے دوزخ میں سزا پانے کے حقدار ٹھہریں گے، اور وہ آخرت میں کسی موقع پر صف باندھے کھڑے ہوں گے، بس ایک شخص اہل جنت میں سے ان کے پاس سے گزرے گا تو صف والوں میں سے ایک شخص اس گزرنے والے جنتی شخص کو پکار کے کہے گا کہ کیا تم مجھے پہچانتے نہیں کہ میں وہ ہوں کہ ایک دفعہ میں نے دنیا میں تم کو پانی پلایا تھا، یہ شربت وغیرہ کوئی پینے کی کوئی اچھی چیز تمہیں پلا دی تھی. اور اسی صف والوں میں سے کوئی اور بھی کہے گا کہ یار، میں نے تمہیں وضو کے لیے پانی دیا تھا. بس یہ جنتی شخص ان جہنمی صف والوں کے بارے میں سفارش کرے گا، اللہ تعالیٰ سے فریاد کرے گا، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت میں داخل کر دے گا. سبحان اللہ. پتہ یہ چلا کہ دنیا میں نیک لوگوں سے، اہل اللہ سے اور صالحین سے تعلق بھی ناکام اور ضائع نہیں جاتا. اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے اگر جہنم کا بھی فیصلہ ہو گیا تو میرا اللہ نیک لوگوں کے تعلق کی بنا پر اس طرح بھی بہانے بنا دیں گے کہ کوئی کسی عمل کی وجہ سے بخشا جائے گا، کوئی کسی وجہ سے بخشا جائے گا. اس لیے خود اعلیٰ درجے کے نیک نہیں ہیں تو جو نیک ہیں ان کے ساتھ اپنا تعلق رکھیں، ہمدردیاں جاری رکھیں، اور ان کی جتنی خدمت ہو سکے ان کے ساتھ نیک کاموں کے اندر جتنا آپ سے تعاون ہو سکے وہ ضرور کریں، تاکہ یہ تعلق، یہ تعاون، یہ امداد، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ ہمارے لیے کل کو ذریعہ نجات بن جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.